السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة النحل ركوع نمبر 14 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا اور جب بَدَّلْنَا بدل دیتے ہیں ہم آیتن کسی آیت کو مکانا جگہ آیتن آیت کے واللہ اور اللہ عالم و خوب جانتا ہے بما اس کو جو ينزل وہ نازل کرتا ہے قالوا وہ کہتے ہیں انما بے شک انت تو مفترن گھڑنے والا ہے بلکہ اکثرهم اکثر ان کے لا يعلمون نہیں وہ جانتے قل کہہ دیجئے نزلہ نازل کیا ہے اسے روح القدس روح القدس نے من ربک آپ کے رب کی طرف سے بالحق کی ساتھ حق کے لیثبت تاکہ وہ ثابت قدم رکھے الذین انہیں جو آمنو ایمان لائے وہدن اور ہدایت وبشرا اور خوشخبری ہے للمسلمین مسلمانوں کے لیے ولقد اور البتہ تحقیق نعلم ہم جانتے ہیں انہم بے شک وہ یقولون وہ کہتے ہیں انما بے شک یعلمہ سکھاتا ہے اسے بشر ایک انسان لسان و زبان الذی اس کی یلحدونا وہ غلط نسبت کرتے ہیں الیہی طرف جس کے اعجمی اجمی ہے وہذا اور یہ لسان زبان ہے عربی عربی مبین واضح انا بے شک الذین وہ لوگ جو لا یؤمنون نہیں ایمان لاتے بآیات اللہ ساتھ اللہ کی آیات کے لا یہدیہم نہیں ہدایت دیتا انہیں اللہ اللہ ولہم اور ان کے لیے ہے عذاب عذاب علیم دردناک انما بے شک یفتری گھڑ لیتے ہیں الکذبا جھوٹ کو الذین وہ لوگ جو لا یؤمنون نہیں ایمان لاتے بآیاتی ساتھ آیات کے اللہ ہی اللہ کی واولئک اور یہی لوگ ہیں ہم وہ الکاذبون جو جھوٹے ہیں من جو کوئی کفر کفر کرے باللہ ساتھ اللہ کے من بعد بعد ایمانی ہی اپنے ایمان لانے کے الا سوائے من اس کے جو اکریہ مجبور کیا گیا وقلبہ اور دل اس کا مطمئن ہے بالایمانی ایمان پر ولیکن اور لیکن من جو کوئی شرح کھول دے بالکفری کفر کے لیے صدرن سینہ فعلیہم تو ان پر غضبن غضب ہے من اللہ اللہ کی طرف سے ولہم اور ان کے لیے ہے عذابن عذاب عظیم بہت بڑا ذالک یہ بانہم بوجہ اس کے کہ وہ استحبو انہوں نے ترجیح دی الحیات زندگی کو الدنیا دنیا کی علی الاخرتی آخرت پر وانا اور بے شک اللہ اللہ لا یہدی نہیں ہدایت دیتا القوم ان لوگوں کو الکافرین جو کافر ہیں اولئک یہی لوگ ہیں الذین وہ جو طبع مہر لگا دی اللہ اللہ نے علا اوپر قلوبہم ان کے دلوں کے وسمعہم اور ان کے کانوں کے وابصارہم اور ان کی آنکھوں کے واولئک اور یہی لوگ ہیں ہم وہ الغافلون جو غافل ہیں لا جرم نہیں کوئی شک انہم یقیناً وہ فی الآخرتی آخرت میں ہم وہی الخاسرون خسارہ پانے والے ہیں ثم پھر انا بے شک ربک رب آپ کا للذین ان کے لیے جنہوں نے ہاجروا ہجرت کی من بعد بعد اس کے ما جو فتنوا وہ آزمائش میں ڈالے گئے ثم پھر جاہدوا انہوں نے جہاد کیا وہ صبروا اور انہوں نے صبر کیا انا بے شک ربک رب آپ کا من بعدها بعد اس کے لغفور البتہ بہت بخشنے والا ہے رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے. چلے رکوع نمبر 14 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.